बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ऑडियो लीक्स का शोर ज़ाहिर अभी थमा नहीं, और जिस किस्म की कंट्रोवर्सी चल रही है वो आपको पता है। और पहले एक किस्म की ऑडियोज़ आई, फिर दूसरी किस्म की आ गई। एक का इनिशियली जो टारगेट था वो PMLN थी टारगेट, दूसरे का जो था वो इमरान खान साहब टारगेट थे, PTI टारगेट थी। और अब बात हो रही है वीडियोस के बारे में कि वीडियो लीक्स होने वाली हैं, और इसके बारे में ज़ाहिर है टेलीविज़न की चैनल्स के ऊपर भी कुछ क्लेम्स हुए कि जी कुछ बड़ी ख़तरनाक किस्म की कुछ वीडियोस हैं। और ये कि जी जनरली ये कहा जाता है कि जी इमरान खान साहब के मतलब इस तरह की बात की जा रही है, और ये कि वो सामने आ सकती हैं। और राना सनाउल्लाह साहब ने भी इस किस्म की बात की कि जी वो ऐसी वीडियोज़ हैं जिनको सामने नहीं आना चाहिए। इसके ऊपर मैं बात करूंगा कि क्या इस तरह की वीडियोज़ को सामने आना चाहिए कि नहीं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। सबसे अहम बात ये है, इससे पहले मैं सिर्फ आपको ये बताऊं कि एक ये डार्क वेब के ऊपर इंडी शेल नाम का जो अकाउंट था जिसने ये क्लेम किया था कि उनके पास बहुत ज़्यादा डाटा है, और जिन्होंने इनिशियल लीक्स का क्लेम भी किया था, और ये कहा था कि जी कल वो मतलब जुम्मे वाले दिन, कल के दिन मतलब है कि वो चीज़ें वो अब सारे का सारा डाटा जो है वो रिलीज़ कर देंगे। तो एक तो ये देखना है कि क्या वो इस किस्म की चीज़ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, क्या ऐसा ये मुमकिन है कि नहीं। लेकिन इसके साथ साथ डार्क वेब के ऊपर ही एक और अकाउंट, वो इंडी शेल था, तो अब इंडी बेल एक अकाउंट है, वो अब एक लॉन्च हुआ। और उसमें जिस किस्म की बात है वो जैसे इंडी शेल जो पहले वाला अकाउंट था वो मैंने आपको एक दो दिन पहले अपने वीलॉग में बताया भी था कि उसमें क्या है, डिटेल्स हैं कि किस किस्म की चीज़ें हैं। और प्राइमरीली वो यही वाली बात कि जी किस तरह की कन्वर्सेशन PM ऑफिस में, PM हाउस या PM ऑफिस में हो रही हैं, किस किस्म की वो जो जर्नलिस्ट के साथ इंटरेक्शन, जो फॉरेन डिग्नेटरीज़ हैं उनके साथ जो इंटरेक्शन हो रहा है, और इसी तरीके से मिलिट्री अथॉरिटीज़ के साथ जो इंटरेक्शन हो रहा है, और जो डायरेक्शंस पास की जा रही हैं। तो इस बारे में उनका ये क्लेम था, और वही वाली बात जनरली वो यही था कि लगता था कि जी शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर या इस दौर के ऊपर वो फोकस्ड है। लेकिन अब आई डोंट नो झूठ सच क्या है, कल वो चीज़ रिलीज़ होगी कि नहीं होगी, ये अल्लाह जानता, अल्लाह ताला की ज़ात को इल्म है, और कल पता चल जाएगा वैसे। लेकिन जो इंडिबल है, अब ये लग ऐसा रहा है कि उसके काउंटर एक ये अकाउंट आया है, और जो कि अकाउंट ये जो है ये जो क्लेम कर रहा है, ये वीडियोस के बारे में क्लेम कर रहा है कि जी वो वीडियो जो हैं ये कि जी आप तैयार हो जाएं, और वीडियोस इस किस्म की आ रही हैं और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में ये बिल्कुल हलचल पैदा कर देंगी। और फिर अनफॉर्चुनेटली जिस तरह की बात की गई कि जी उन्होंने कि जी ये जो तब्दीली पार्टी की जिक्र, PTI का जिक्र नहीं किया, तब्दीली पार्टी के अंदर जिस किस्म की बातचीत हो रही है, फिर ऑडियोज़ और वीडियोज़ ऑफ कप्तान की बात हो रही है, मतलब इमरान खान साहब की ऑडियोज़ और वीडियो उसकी बात हो रही है। फिर इसी लिहाज से और कुछ इनके जो PTI के मिनिस्टर्स थे उनके हवाले से भी कि जो उनके बारे में भी मवाद है, और इस तरह की बहुत सी। और वो नीचे जाके ये लिखा यही कि जी एडल्ट व्यू ऑनली, मतलब है कि उसमें बड़ा साफ इशारा है कि जी ये जो वीडियोज़ हैं ये उसी किस्म की वीडियोज़ हैं जिनका हवाला ऑलरेडी मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी दिया जा चुका, और बातें जो हो रही हैं। और मुझे भी इस बात का पता है कि कुछ वीडियोज़ ऐसी हैं जो कि मतलब है कि जो क्लेम ये किया जा रहा है मुबैना वीडियोज़ के जिसका टारगेट ज़ाहिर है इमरान खान साहब हो सकते हैं। अब अहम बात अब देखें जो ये है कि ये बड़ा एक सेंसिटिव इशू है, और ये जो है लोगों के बारे में मैं हमेशा ये कहता हूँ कि और ये चूँकि हमारा दीन कहता है, हमारे दीन की तालीमात ये हैं कि कोई भी शख्स हो, किसी भी किस्म का कोई फ़र्द हो, वो अगर फ़र्ज़ करें कि उसका कोई भी अमल, अब एक तो बात ये है कि हमें नहीं पता कि सच क्या है, झूठ क्या है, जो वीडियोज़ हैं वो ठीक वीडियोज़ हैं या नहीं हैं, आई डोंट नो। लेकिन इनका सामने आना, इनको सर्कुलेट करना, इनके ऊपर खुशी बनाना, ये सारा कुछ कि उनको शेयर करना, इवन व्हाट्सएप के ऊपर अपने दोस्तों से, अपने फैमिली मेम्बर्स से, इधर उधर किसी की मोहब्बत में या किसी की दुश्मनी में, दोनों केसेस में मेरा ख्याल है कि मेरा जो राय है वो ये है कि इस चीज़ में नहीं पढ़ना चाहिए। ये बहुत ही गलत काम है। ये इससे इस्लाम हमें रोकता है कि
اور وہ یہ کہ جی اگر فرض کریں کہ کسی بھی شخص کا کوئی اس طرح کا معاملہ جو معاملہ جس کا میں حوالہ دے رہا ہوں کہ اس قسم کا معاملہ ہے، تو اس کو اگر اللہ تعالیٰ نے ایک پردے میں رکھا ہوا ہے تو اس کو پردے میں ہی رہنا چاہیے، اور اس کو آپ کو اس کو یہ جو ہے نا اس طرح کے کھول کے اس کی ویڈیو بنا کے شیئر کرنا، یہ بڑے گناہ کا کام ہے۔ جو میری جو انفارمیشن ہے، جو میری جس حد تک بات ہوئی علماء سے، تو اس قسم کے کام میں آپ کو بتاؤں کہ اگر یہ چیز آتی ہے بڑا انفارچونیٹ ہے۔ پہلے بھی جب اس قسم کی بات آئی تو میں نے ہمیشہ یہ بات کی کہ اس قسم کی بات جو ہے وہ ہمیں انکریج نہیں کرنا چاہیے، خود بھی اس میں انوالو نہیں ہونا چاہیے، اور اگر فرض کریں کوئی چیز، اگر ایک چیز ایون شیئر ہو رہی ہے، وائرل ہو بھی رہی ہے، تو اس میں آپ کو حصہ نہیں ڈالنا چاہیے۔ یہ بہت ہی غلط بات ہے، اور کسی کے بارے میں بھی ہو، میں آپ کو بتاؤں یہ غلط بات ہے۔ اب یہ ہے کہ جو فرض کریں کوئی چیز، فرض کریں ماضی میں کوئی ایسی چیز ہوئی، کوئی وائرل ہو گئی، بہت وہ چیز آگے چلی گئی، تو اب اس کے اوپر کیا ایک جب چیز بہت جو کہ نہیں کھلنی چاہیے تھی لیکن جب بہت کھل گئی تو کیا اس معاملے میں اس چیز کو پروو کیا جانا چاہیے، نہیں کیا جانا چاہیے؟ یہ جو محمد زبیر صاحب کا جو کیس ہوا تھا اس کے اوپر بھی میں نے جو اپنا ویلاگ کیا تھا یا میں نے کالم لکھا تھا، اس میں میرا یہی ویو پوائنٹ تھا کہ پہلے بات تو یہ ہے کہ یہ چیز بالکل بھی نہیں شیئر ہونی چاہیے، یہ بہت ہی غلط بات ہے۔ میں نے اس وقت بھی یہ بات کہی تھی کہ اور اس کا یہ وہ بات ہے جو گناہ والا عمل ہے، لیکن اگر یہ فرض کریں چیز بہت کھل گئی تو کم از کم جو کنسرن اتھارٹیز ہیں ان کو اس چیز کو انکوائر ضرور کیا جانا چاہیے۔ اچھا، اب یہ ہے کہ جی یہ والا معاملہ تو میں سب سے آپ سے ویسے یہی کہوں گا، ایک تو یہ کہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ایک تو یہ کہ جو بھی ریکارڈ کرتا ہے، بے شک وہ ایجنسیز ریکارڈ کرتی ہیں یا کوئی بھی ریکارڈ کرتا ہو ان چیزوں کو، اس قسم کی، یہ ایک ایسا گندا کام ہے انفارچونیٹلی، جو جو لوگ جنرلی یہ کہا جاتا ہے کہ یہ پہلے بھی ہوتا رہا، لیکن یہ کام ایسا ہے کہ جس کو رکنا چاہیے۔ اس چیز کو تو بالکل بھی اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی جانی چاہیے۔ میں پھر یہی کہہ رہا ہوں کہ کسی کی محبت میں اور کسی کی نفرت میں ہمیں اس کام میں نہیں پڑنا چاہیے۔ یہ انتہائی خطرناک قسم کا اور انتہائی گندا قسم کا کام ہے، جس کو نہ ہمیں پڑھنا چاہیے اور نہ اس کو انکریج کرنا چاہیے۔ اس کے اوپر تو میرا ویو پوائنٹ ہے۔ دوسری ایک بات آڈیو لیکس کے بارے میں صرف ایک بات آپ کو بتا دوں کہ اس کے بارے میں میرا ویو دیکھیں یہ ہے کہ جس طرح میں پہلے بھی حوالہ دے چکا ہوں کہ عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے اپنے وزارت عظمیٰ کے دوران کہا کہ جی ساری دنیا میں جو امپورٹنٹ لوگ ہوتے ہیں، امپورٹنٹ آفس ہولڈرز ہوتے ہیں، انکلوڈنگ پرائم منسٹر، جو چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں یا ہیڈ آف دا اسٹیٹ جو ہوتے ہیں یا جو بھی امپورٹنٹ لوگ ہوتے ہیں، ان کے فون کی ٹیپنگ ہوتی ہے اور دنیا ساری میں یہ چیز ہوتی ہے، اور وہ کہہ رہے تھے یہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ اگر کوئی تاکہ غلط کام کرے تو ایجنسیز ان کے اوپر نظر رکھیں۔ اب فون ٹیپنگ کا یہ ہے کہ دیکھیں اس میں صرف ایک معاملے میں، ایک تو یہ کہ جی ایجنسیز مجھے پتہ ہے یہ کرتی رہیں گی، اب مجھے نہیں پتہ یہ کیسے رکے گا کام، تو لیکن یہ ہے کہ اور رکنا چاہیے بھی کہ نہیں رکنا چاہیے، یہ بھی ایک الگ بحث ہے سارا کچھ۔ لیکن اگر اس فون ٹیپنگ کا صرف یہ ہے کہ دیکھیں اس کو بھی اس طرح سے پبلک نہیں کیا جانا چاہیے، لیکن اگر اس فون ٹیپنگ میں ایسا معاملہ جس کا تعلق فرض کریں کہ نیشنل انٹرسٹ سے ہو، کوئی شخص کوئی ایسا کام کر رہا ہو اہم عہدے پہ بیٹھا ہوا جو کہ نیشنل انٹرسٹ کے اگینسٹ ہے، یا کوئی ایسی کام جو کہ پاکستان کو نقصان چیز دے رہی ہے، تو کس قسم کی چیز کو کنسرن ریلیونٹ فورمز کے اوپر شیئر کرنے کا اور اس کو ڈسکس کرنے کا کوئی میکینزم ہونا چاہیے، اور اس کا کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے، تاکہ ظاہر ہے تاکہ یہ بھی ایک نظر رکھنا ایجنسیز، وہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ فرسٹ لائن آف ڈیفنس جو ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز اگر ہوتی ہیں، تو اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ ہمارا جو سیکیورٹی ہے، اس ملک کی جو نیشنل سیکیورٹی ہے، اس کو سیف گارڈ کرتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے اس قسم کی باقی اگر کسی کا اس میں کوئی پرائیویٹ انٹریکشن ہے یا اس کا کوئی جو اس قسم کی چیزیں ہیں، پولیٹیکل اینگلز ہیں، واٹ ایور جو بھی ہے، آپ کو باقی جو چیزیں ہوتی ہیں، کسی کا فیملی میٹر ہے، واٹ ایور جو بھی ہے، ان کو جو ہے وہ انکریج نہیں کرنا چاہیے۔ ان کو ایجنسیز کے پاس اگر ریکارڈ ہے تو ریکارڈ اپنے پاس رکھ کے اس کو ضائع کر، ایک میکینزم ظاہر ہوگا، مجھے نہیں پتا ہے کہ نہیں ان کے پاس، تو اس کو ضائع کرتے رہیں تاکہ اس قسم کی چیز کبھی کوئی مس یوز نہ کر سکے، کوئی ہیک نہ کر سکے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ اس میں جو پہلی والی بات کر رہا تھا کہ نیشنل انٹرسٹ میں، اس میں یہ بھی بات ہے کہ اگر فرض کریں
کرپشن ہو رہی ہے، ظاہر ہے وہ بھی نیشنل انٹرسٹ کی بات ہے، کوئی کھا رہا ہے پیسے یا کوئی کھانے کی بات کر رہا ہے، تو اس کے اوپر بھی ظاہر ہے کوئی ایک میکنزم ایسا ہمیں فارملی ایوالو کرنا چاہیے تاکہ وہ جو انٹیلیجنس کی جو انٹیلیجنس گیدرنگ ہے یا سرولنس ہے یا آڈیو ریکارڈ ہے، تو کم از کم کچھ ایسے فورمز ہونے چاہیے کہ جہاں کے اوپر ان کو فیئرلی ڈسکس کر کے تو اس چیز کو روکا جائے جو کہ ملک کے انٹرسٹ میں نہ ہو۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔